네, 가브리엘. Oh, jab pade mushkil
دل شہِ مشکل خوشا کا ساتھ ہو یا الٰہی بھول جاؤں نظر حقیقت لیف کو یا الٰہی بھول جاؤں نظر حقیقت لیف کو شادی مصطفیٰ کا ساتھ ہو یا الٰہی ہر جگہ تیری عطا کا ساتھ ہو جب پڑے مشکل شہ مشکل خوشا کا ساتھ ہو ہوا کا ساتھ ہو یا الٰہی ہر جگہ تیری عطا کا ساتھ ہو جب پڑے مشکل شہ مشکل خوشا کا ساتھ ہو یا کوثر شہ جود و عطا کا ساتھ ہو یا الٰہی ہر جگہ تیری عطا کا ساتھ ہو جب پڑے مشکل شہ مشکل خوشا کا ساتھ ہو یا الٰہی لے چلے جب دب میں کر گے قدر یا الٰہی لے چلے دب دب میں کر گے قبر میں عطا کا ساتھ ہو جب پڑے مشکل شہ مشکل خوشا کا ساتھ ہو یا الٰہی نامِ آمال جب عطا کا ساتھ ہو جب پڑے مشکل
الصلاه والسلام عليك يا رسول الله الصلاه والسلام عليك يا حبيب الله الصلاه والسلام عليك يا نور الله الصلاه والسلام عليك يا نور من نور الله الصلاه والسلام عليك يا جناب احمد المصطفى محمد مصطفى صلى الله تعالى عليه وسلم الفاتحه لنبيه الكريم صلى الله تعالى عليه وسلم يا رحمن الرحيم ديري مراك مستقيم حق إياك نعبد وإياك نستعين مالكها بادشاہ کریما بے نیاز بند نواز رب کعب رب العالمین اے مولا تیری شان ان اللہ علی کل شیء قدیر ہے مولا تو عالم الغیب والشہادہ مولا تیری عطا کر دے توفیق سے مولا ہم نے جو تجھے صلوات و سلام پڑھی گی مولا اس میں اس قسم کی غلطیاں لفظ سے خطائیں تو تیرے پاس وسلم کے صدقے میں مولا معاف عطا فرما میرا تیری بارگاہ میں نظر مولا جناب احمد مصطفی محمد مصطفی کی بارگاہ میں نظر تمام تبعین تبع تبعین صالحین ازواج راشدین کی بارگاہ میں نظر پیرانی پیر حسین ضمیر شیخ عبد القادر جیلانی حضور غوث اعظم صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کی بارگاہ میں نظر ملازم کر لیتا ہوں دلی کے راجا حضرت حضرت ناظم بن علی کی بارگاہ میں نظر ملازم کر لیتا ہوں خاجہ بندہ نواز کے صدر اعظم مطلع علی کی بارگاہ میں نظر ملازم کر لیتا ہوں دنیا میں جتنے بھی بزرگان دین آرام فرما رہے ہیں مولا ان سب کی بارگاہ میں نظر ملازم کر لیتا ہوں خصوصاً خصوصاً حضرت جمیل احمد شاہ بخاری رحمت اللہ علی کی بارگاہ میں نظر مناسب قبول عطا فرمائے حاضر مولا ان سب کی حاضریوں کو قبول عطا فرمائے حاضر مولا ان سب کی حاضریوں کو قبول عطا فرمائے ہم سب کو بھی پنج نماز پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے ہم سب کو بھی سجدے کی طلب عطا فرمائے ہم سب کو بھی بڑوں کی عزت چھوٹوں کی شفقت عطا فرمائے ہم سب کو بھی قرآن مجید کی تلاوت کرنے کی توفیق عطا فرمائے ہم سب کو بھی نیک کام کرنے کی توفیق عطا فرمائے حرام کام سے ہم سب کی حفاظت عطا فرمائے حرام موت سے ہم سب کی حفاظت عطا فرمائے ہم سب کو بھی حضور نے بتائے پیاری پیاری سنتوں پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے ہم سب کو بھی بزرگان دین کی چاہت عطا فرمائے بزرگان دین کا سایہ ہم سب پر قائم و دائم عطا فرمائے بزرگان دین کی چوکر پر چوکر رہنے کی توفیق عطا فرمائے ہم سب کو بھی حضور نے بتائے پیاری پیاری سنتوں پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے ہم سب کو بھی حج بیت اللہ کی زیارت نصیب عطا فرمائے ہم سب کو بھی کرنے والی زندگی اور کرنے والی موت عطا فرمائے جو کچھ مانگا اسے عطا فرمائے جو مانگنے سے گیا ان نعمتوں کو تو عطا فرمائے ان اللہ و ملائکہ صلی اللہ علیہ الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما اللهم صل علی سیدنا وشفینا وحبیبنا نبینا مولانا محمد بارک وسلم صلاه وسلام علیك یا رسول الله صلى الله تعالى عليك وسلم سبحانك ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين لا اله الا الله محمد رسول الله صلى الله تعالى عليك وسلم कर रहे भाई कर रहे क्या बोलने के वो बात कर रहे हैं।